تشبیہ دیتی ہے نا چیزاں، جب علامہ اقبال نے لکھا ہے آپ لکھتے ہیں لذت سرود کی ہو چلی ایک آرزو، ایک آرزو ہاں تو ایک آر بہت زیادہ مان رکھتے ہیں چڑیوں کے چہچہوں میں چشمے کی شورشوں میں باجا سا بج رہا ہو، گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، ساگر ذرا سا گویا مجھ کو دھن نہ ہو، تو ہاتھ کا سرہانہ سبزے کو ہو بچھونا، شرمائے جس سے جلوت خلوت میں وہ ادا ہو، مانوس کس قدر ہو کھا نہیں رہے ہیں کھا نہیں رہے اس کے حقہ میں کچھ میرا ہے، سب باندے دونوں جانب بھی کے ہرے ہرے ہوں، بدلی کا ساتھ پانے خوبصورتی واقعی بہت ہے، آغوش میں زمین کی سویا ہوا حسن کا پھر پھر کے جھاڑیوں میں پانی سے پانی کو چھو رہی ہو، دکھ دکھ کے دل کی کہیں جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہے، مہندی لگائے سورج جب شام کی بہن کو سکھی ہوئی ہے، کیونکہ یہ وہ پتھر ہے نا جو اس سے آگے نہیں جا سکتی، سنڈا پتھر ہے کس جگہ پہ کس جگہ مزار کے بالکل نیچے ہے، اور یہ مچھلیاں پکڑنے کی اجازت ہے؟ ہاں وہی نا، اچھا ادھر پانی گہرا ہے زیادہ، اتنا ہی ہے نا، یہ زیادہ گہرا تو نہیں ہے، ادھر نہا سکتے ہیں، بہت شکریہ، رات کو چلنے والے راتوں کو چلنے والے رہ گئے تک کے جس دم، امید ان کی میرا ٹوٹا ہوا دیا ہے، بجلی چمک کر ان کو کٹیا میری دکھا دے، جب آسماں سے ہر شو بادل گھرا ہوا، پچھلے پہر کی کوئل وہ سب کی منظم میں اس کا ہم نما ہو، وہ میری ہم نما ہو، کانوں پہ وہ نہ میرے دیر و حرم کا انسان، روزن ہی جھونپڑی کا مجھ کو سہر نما ہو، پھولوں کو آئے جس کم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہو، نالا میری دعا ہو، اس خامشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری سہر ہو، کھاندی کوئی نہیں کھا گیا کے زہد اور رندی وہ بھی دیکھ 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 چکے ہیں، وہ بہت بہت پچھلے شعر ہے نا، میں اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، کچھ اس میں تمس ہو اللہ ہم نے یہ اسے اچھا منہ مار رہے ہیں کھاندی نہیں ہے، زہد اور روٹی کوئی وغیرہ ہو نا پھر کھائیں گے، ایک کلو کلو کے دانے ہیں بچ میں، کیونکہ اگر پھڑنے کی اجازت ہوتی تو ملک بڑی بڑی دور تو آگ پھاڑ لیتا، اجازت نہیں ہے، یا کوئی بد دعا لگی ہوئے گی، دعا لگی ہوئے گی ادھر سے، سات ہزار اردو میں، اردو دے نال زیادہ فارسی، میں سارے ہوں میں کھان پیون چیز دو، میں مولوی آدمی یہ مطلب تو نہیں، میں تو سمجھنا نہیں اس طرح